بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بھائی اور بہنوں، لیلۃ القدر کی رات بڑی برکتوں والی اور بڑی رحمتوں والی رات ہوتی ہے۔ اس رات اللہ کے فرشتے دعا مانگنے والے بندوں کی دعاؤں پر آمین آمین کہتے ہیں۔ اس رات خوب دعائیں مانگیں، اپنے لیے، اپنی نسلوں کے لیے مانگیں، انشاءاللہ آنے والی زندگی بڑی بہاروں والی ہوگی۔ میرے بھائی اور بہنوں، آج کی رات تمام دعائیں مانگیں، لیکن ساتھ ساتھ اپنی زندگی کے پچھلے تمام گناہوں کی معافی بھی ضرور مانگیں۔ حدیث میں ایک دعا آتی ہے، جو بندہ اس دعا کو ایک بار دل سے پڑھ لیتا ہے، میرا رب اس کی زندگی کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ آئیے اپنی زندگی کے پچھلے تمام گناہوں کو ہم یاد کر کے، دن و رات کو یاد کر کے، تنہائیوں کو یاد کر کے، اللہ کی بارگاہ میں پکی اور سچی توبہ مانگتے ہیں۔ کیا معلوم آنے والے سال تک پھر دوبارہ یہ موقع ملے نہ ملے۔ آئیے دعا پڑھتے ہیں، میرے ساتھ مل کر سب پڑھ لیں۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اس دعا کو روزانہ ہو سکے تو ایک بار ضرور پڑھ لیا کریں، اس کے پڑھنے سے اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ آخر میں ہم سب اللہ کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کرتے ہیں اور اللہ سے دعا مانگتے ہیں، اے مالک، جس طرح ہمارے گناہوں کو دنیا میں چھپائے رکھا ہے، روز قیامت بھی ہمارے گناہوں کو چھپائے رکھیو۔ اے کریم رب، اتنے گناہ ہیں، کسی انسان کو بھی ہمارے گناہ پتہ چل جائیں تو ہمیں کبھی دیکھنا پسند نہ کرے۔ یہ تو تیرا فضل ہے، یہ تو تیرا رحم ہے، تو نے تمام گناہ چھپائے رکھے ہیں، ہم لوگوں میں معزز بنے بیٹھے ہیں۔ اے میرے کریم و رحیم رب، تیری بارگاہ میں دعا ہے، ہم سب کی زندگی کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ آمین آمین۔